मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज कॉर्नर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, घंटी के बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त वसूल हो सके। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के भेजे हुए अंबिया अलैहिस्सलाम में से एक बरगज़ीदा नबी हैं। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर कुरान मजीद में 8 मकामात पर फरमाया है। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम समूद की तरफ नबी बनाकर भेजा। समूद अरब कबाइल में से एक मशहूर कबीले का नाम है। ये लोग समूद बिन आमर बिन इरम बिन नू अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। ये कबीला इजाज़ और शाम के दरमियान के इलाका हिजर में रिहाइश पजीर था, जिसे मदाइन साले भी कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम 9 हिजरी में ग़ज़वे तबूक के लिए जाते हुए कौम समूद की हलाकशुदा बस्तियों के पास से गुज़र रहे थे और वहाँ से तेज़ी से गुज़रने और कुएं का पानी न पीने का हुक्म दिया था। कौम आद की हलाकत के बाद कौम समूद को अल्लाह ताला ने ज़मीन में उनका जानशीन बनाया। अल्लाह ताला ने उन लोगों को इतनी ताकत दी थी कि वो पहाड़ों को तराश तराश कर अपना घर बनाया करते थे। ये लोग भी कौम आद की तरह बुत परस्ती में मुब्तला थे। उन्होंने कौम आद के वाक़यात जानने के बावजूद उनसे इबरत हासिल न की। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम इसी कौम के एक शरीफ ख़ानदान से थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने कौम की हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पहले अंबिया अलैहिस्सलाम की तरह बुतों की पूजा छोड़कर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने की तलकीन की और नाफरमानी की सूरत में अल्लाह ताला के अज़ाब से डराया। कुछ लोग तो ईमान ले आए, लेकिन अक्सर ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार कर दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बड़े अच्छे अंदाज में ये समझाने की कोशिश की कि जिन बुतों की तुम इबादत कर रहे हो वो तुम्हारे किसी काम भी नहीं आ सकते, लिहाजा उन्हें छोड़कर तुम सब एक अल्लाह की इबादत करो जो तुम्हारा हकीकी महबूद है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की इस वाज़ो नसीहत को कबूल करने के बजाय कौम ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर मुख्तलिफ अल्ज़ामात आयद करते हुए आप अलैहिस्सलाम को जुटला दिया और कहने लगे, ऐ साले, तुम पर तो जादू कर दिया गया है, जिसकी वजह से तुम्हारी अक्ल काम नहीं कर रही, इसीलिए तुम बहकी बहकी बातें कर रहे हो। तुम भी हमारे ही जैसे इंसान हो और दावा ये कर रहे हो कि अल्लाह ने तुम्हें हमारे लिए रसूल बनाकर भेजा है। फरमान इलाही है, जिसका तर्जमा ये है। समूद ने भी रसूलों को जुटलाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बुतों की पूजा से रोका और उन्हें दीगर गुनाहों से भी तौबा करने की तलकीन की, लेकिन नाफरमान कौम ने पहले से भी ज़्यादा सरकशी का मुज़ाहरा किया।
فرمان الہی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، صالح علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، تم بھلائی سے پہلے برائی کو جلدی کیوں طلب کر رہے ہو؟ تم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کیوں نہیں مانگتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے؟ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے ان کی وعظ و نصیحت کو قبول کرنے کے بجائے آپ علیہ السلام اور مومنوں کو منحوس سمجھنا شروع کر دیا اور کہنے لگے، جب سے آپ نے ہمیں دعوت و توحید پیش کرنا شروع کی ہے تب سے ہم مصائب کا شکار ہو گئے ہیں۔ فرمان الہی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، انہوں نے کہا، ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو منحوس سمجھتے ہیں۔ صالح نے کہا، تمہاری نحوست تو اللہ کی طرف سے ہے، تم لوگ تو آزمائے جا رہے ہو۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جب قوم کو دعوت توحید پیش کی تو قوم نے اسے ماننے سے انکار کر دیا اور کہنے لگے کہ اگر تم واقعی اللہ کے نبی ہو تو اللہ تعالیٰ سے کہو کہ بطور نشانی کاتبہ نامی بستی کی چٹان میں سے 10 ماہ کی حاملہ اونٹنی نکالے اور وہ باہر نکلتے ہی بچہ جنے۔ آپ علیہ السلام نے قوم سے پختہ ایمان لانے کا عہد و پیمان لینے کے بعد کھڑے ہو کر نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ وہ ان لوگوں کے مطالبہ کو پورا فرماتے ہوئے پہاڑ سے اونٹنی نکال دے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کی دعا قبول فرما لی۔ پہاڑ کی ایک چٹان پھٹی اور اس میں سے ایک بہت بڑی حاملہ اونٹنی نکل آئی، جس نے باہر نکل کر قوم کے سامنے بچے کو جنا۔ جب قوم سمود نے اپنی آنکھوں سے معجزہ ظاہر ہوتے دیکھ لیا تو انہیں آپ علیہ السلام کی عظمت کا احساس ہوا اور وہ مرعوب ہو گئے، کیونکہ اونٹنی کا پہاڑ سے نکلنا اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ایک واضح نشانی اور آپ علیہ السلام کی نبوت کا ایک ناقابل تردید ثبوت تھا۔ اس معجزہ کو دیکھ کر آپ علیہ السلام کی قوم میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئے، لیکن اکثر کفر و شرک اور ہٹ دھرمی پر اڑے رہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو بطور معجزہ ملنے والی اونٹنی کی حیثیت یہ تھی کہ جیسے ہی وہ پانی پیتی فوراً اس کے تھن دودھ سے بھر جاتے اور اتنا زیادہ دودھ ہوتا کہ اس کا دودھ نکالنے سے لوگوں کے برتن دودھ سے بھر جاتے۔ قوم کے جانور اس اونٹنی سے ڈرتے تھے، اس لیے اونٹنی قوم کے جانوروں سے الگ رہتی تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اونٹنی کو مردہ حالت میں دیکھ کر اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہا کہ اب تمہیں 3 دن کی مہلت ہے، تم اپنے انجام کا انتظار کرو۔ کل تمہارے چہرے زرد، پرسوں سرخ اور تیسرے دن کالے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد چوتھے دن عذاب الہی آ جائے گا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی پیشن گوئی کے مطابق دوسرے دن ہی عذاب الہی کی علامات ظاہر ہونے لگی اور لوگوں کو اپنے بارے میں فکر ہونے لگی۔ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے عذاب کو ٹالنے کی صورت دریافت کی اور اونٹنی کے بچے کو بھی تلاش کیا مگر وہ نہ ملا۔ آخر کار انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو شہید کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے برے ارادے سے آگاہ کر دیا اور آپ علیہ السلام رات ہی رات میں وہاں سے نکل گئے۔ فرمان الہی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے،
جب ان لوگوں نے اس اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ ڈالیں، اس پر صالح علیہ السلام نے کہا کہ اچھا، تم اپنے گھروں میں 3 دن تک تو فائدہ اٹھا لو، یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ قوم سمود پر اللہ تعالیٰ کا عذاب۔ جب قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام کو ملنے والے معجزہ کی ناقدری کی اور اونٹنی کو ہلاک کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کی پیشن گوئی کے مطابق قوم سمود پر اپنا عذاب نازل فرمایا۔ انہوں نے اونٹنی کو بدھ کے دن قتل کیا تھا۔ وہ جمعرات، جمعہ اور ہفتہ کے دن زندہ رہے۔